जान मैं जरा आपसे शुरू करना चाहूंगा। कल वज़ीर आज़म साहब से तो मुलाकात हुई, लेकिन आज आप लोगों की अगेन खान साहब से मुलाकात नहीं हो सकी। बुशरा बीबी की मुलाकात हुई है अपनी फैमिली से, उसके बाद बैरिस्टर गौर साहब ने उनका पैगाम भी बाहर मीडिया के साथ शेयर किया। क्या है ताज़ा तरीन आपके पास? सबसे पहले काज़मी साहब आपका शुक्रिया। बिल्कुल इस वक्त हमारा धरना जारी है अडियाला जेल के बाहर। एज यूजुअल जैसे आपको पता है कि मंगल के दिन जो है वो अदालती हुक्म के मुताबिक इमरान खान साहब से फैमिली से मिलने का दिन होता है और वकला के मिलने का दिन होता है। लेकिन आज एक बार फिर 2 दिसंबर को आखिरी मुलाकात हुई थी उनकी फैमिली की, और वकला की जो आखिरी मुलाकात हुई थी वो 16 अक्टूबर को हुई थी। तो आज फिर खान साहब से मुलाकात नहीं करवाई गई और हुकूमत ने एक दफ़ा फिर अपनी ही हरदर्मी पे ठहरी हुई है। जहाँ तक उनकी सेहत की बात है तो बुशरा बीबी से उनकी फैमिली की मुलाकात हुई है और बुशरा बीबी ने ही ये पैगाम भिजवाया है कि इमरान खान साहब को शदीद दर्द था आंख में और उनको पिम्स ले जाया गया और वहाँ पे उनका इलाज करवाया गया, लेकिन वो इलाज तसल्ली बख्श नहीं है। सेहत तो उनकी बेहतर है लेकिन ठीक नहीं है, अभी भी उनको प्रॉपर चेकअप की ज़रूरत है। आज महमूद खान अचकज़ई साहब ने भी वज़ीर आज़म साहब को ख़त लिखा है और डॉक्टर की रसाई की बात की है, और हम भी यही चाहते हैं कि जब हम धरना वहाँ पे दे रहे थे, जब सोहेल अफरीदी साहब वहाँ बैठे हुए थे और फिर सुप्रीम कोर्ट के बाहर हम सब बैठे हुए थे, तब भी हमारी यही प्ली थी कि डॉक्टर जो ज़ाती डॉक्टर है उसको जाने दें और उनको चेकअप करने दें। ज़ाती डॉक्टर से ऐसी क्या जिद है, क्या आना है, डॉक्टर ने आकर बाहर आके क्या बयान देना है, क्या पॉलिटिकल स्टेटमेंट देनी है। हम इस बात की भी गारंटी इनको दे चुके थे कि कोई पॉलिटिकल स्टेटमेंट नहीं आएगी, कोई ट्विटर अकाउंट से कोई ट्वीट नहीं होगी। हमें पता है कि एक बयान के सामने आप ठहर नहीं सकते। इमरान खान साहब का एक बयान पूरे निजाम से बारी है, ये निजाम उस बयान के सामने और वो जो मेडिकल रिपोर्ट का कहा गया था कि दी जाएगी, अभी तक रिसीव नहीं हुई। खान साहब की कोई मेडिकल रिपोर्ट अभी तक रिसीव नहीं हुई। देखिए बात बड़ी सिंपल है कि मतलब कौन सी अना है, कौन सी जिद है, मतलब बुनियादी हक है इमरान खान साहब का, जाती डॉक्टर की रसाई क्यों नहीं दी जा रही, उनकी बिनाई मुतासिर होने का खदशा है। हमने यही बात पहले भी कही, आज भी कर रहे हैं कि कोई सियासी बयान डॉक्टर का नहीं आएगा, कोई ट्विटर से कोई ट्वीट नहीं होगी। मतलब जब ये काज़मी साहब जब ये जेल में थे, नवाज शरीफ जब पाकिस्तान के अंदर ही जब उनको शिफ्ट करना पड़ा, तो जो जिस कमरे में नवाज शरीफ थे उससे अगले कमरे में मरियम नवाज को दिया गया। मरियम नवाज वहां मौजूद थी उनके साथ। डॉक्टर अदनान इनका जाती डॉक्टर था, वो रेगुलर चेकअप उनके करता था। हमने तो कभी भी इनकी डॉक्टर की रसाई को नहीं रोका। जब प्लेटलेट्स का मसला बना तब भी इनकी पसंद का मुल्क इनको दिया गया, इनकी पसंद का शहर इनको दिया गया, इनकी पसंद का हॉस्पिटल इनको दिया गया। वो अलग बात है कि वहां जाके 2 साल इन्होंने इलाज नहीं कराया, लेकिन हमने तमाम तर फैसिलिटी इनको दी। तो यही फैसिलिटी हम मांग रहे हैं। लेकिन देखिए मुझे 10 सेकंड दीजिएगा। ये जो वक्त का जो पहिया है ना, ये बड़ा तारीख बड़ी बेरहम है और वक्त का जो पहिया है ये भी यूं रोटेट होता है। आज हम रिसीविंग एंड पे हैं, कल को ये रिसीविंग एंड पे होंगे, कल को कोई और रिसीविंग एंड पे होगा। इतना करे जितना कल सह सके। बात करनी चाहिए। जी शफी, आपने सुना जो डॉक्टर साहब कह रही है कि कौमी इश्यूज हैं और आप लोग अपनी सियासत में फंसे हुए हैं। बड़ा अफसोस हुआ शर्मिला बहन की बातें सुन के। 90% लोगों का लीडर है इमरान खान, उनकी सेहत से ज्यादा अहम कोई चीज नहीं है। वो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है। पाकिस्तान की सियासत उसके बगैर कंप्लीट नहीं है। आज भी हर मंगल के दिन, हर जुमेरात के दिन पूरे पाकिस्तान की नजरें जो है वो अडियाला पे होती है। उनका एक ट्वीट, एक बयान, ये हाइब्रिड सिस्टम उसका मुकाबला नहीं कर सकती। ये मेरी बहन क्या कह रही है? मेरी बहन पूरी तुर्की से होके, रूस से होके और ईयू का ट्रेड याद करके आ गई हैं। अपना घर तो ऑर्डर में लेके आए, जिसका मैंडेट है उसको मैंडेट वापस करे। मैंडेट की वापसी तक ना इंटरनेशनली आप पे कोई एतबार कर रहा है और ना नेशनली आप पे कोई एतबार कर रहा है। आप बायसे शर्मिंदगी बनी हुए हैं इंटरनेशनली भी और नेशनली भी। मेरा वजीर आजम जो है वो 38 के दौरे कर चुका है, $1 की इन्वेस्टमेंट नहीं लेके आई। आप बोर्ड ऑफ पीस में गए हैं, कोई आपकी वक़्त नहीं है वहां पे, आप मजबूरी गए हैं। पाकिस्तान इस हुकूमत में ये बेनिफिशरी हैं दोनों, नून भी और पीपल्स पार्टी भी इस हुकूमत का हिस्सा है। ये कहते हैं कि हम सपोर्टर हैं, हम इनके एलाई नहीं है। ये इतना ही इस जुर्म के कसूरवार है जितना पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है। मैंडेट पे डाका डोलो ने डाला, कराची का मैंडेट पे उन्होंने डाका डाला, पंजाब के मैंडेट पे उन्होंने डाका डाला। बात बड़ी सिंपल है, जब तक आप अपने घर को ऑर्डर में नहीं लेके आएंगे, ना आप इंटरनेशनली कुछ कर सकते हैं पाकिस्तान के लिए और ना ही आप नेशनल तौर पे पाकिस्तान को तरक्की के राह पे गामजन कर सकते हैं। बात बड़ी सिंपल है कि जिसका जो मैंडेट है उसको वापस किया जाए।
جس طریقے سے ان دونوں جماعتوں نے پارلیمنٹ سے طاقت چھینی، اس کو طاقت واپس کریں. پارلیمنٹ ہی طاقت کا سر چشمہ ہے. پارلیمنٹ طاقتور ہوگی تو تمام مسائل حل ہوں گے. پارلیمنٹ طاقتور ہوگی تو پاکستان آگے بڑھے گا. پارلیمنٹ طاقتور ہوگی تو نیشنلی انٹرنیشنلی آپ کی عزت بنے گی. پارلیمنٹ طاقتور ہوگی تو لوگ آپ کی بات سنیں گے. ورنہ جس طریقے سے آپ 38 دورے کر چکے ہیں، آپ 138 دورے کر لیں، نہ نیشنلی آپ کسی نے گھاس ڈالنی ہے اس وزیر اعظم کو، اور نہ ہی نیشنلی ڈالنی، اور نہ ہی کوئی انویسٹمنٹ آنی ہے. شفیع جان، آپ نے سنا ڈاکٹر صاحب نے جو بات کی، اس میں اوبیسلی وزن ہے. گزشتہ روز جب سی ایم صاحب کی ملاقات ہوئی پی ایم صاحب سے، کیا اس میں دہشت گردی کے معاملات بھی ڈسکس ہوئے؟ اور عمران خان صاحب کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ زیادہ بات نہیں ہوئی. اب آپ کو اتنی زیادہ تشویش بھی ہے اور پھر بھی آپ لوگوں نے پی ایم صاحب کے سامنے وہ معاملہ نہیں رکھا؟ دیکھیں، جو سہیل آفریدی صاحب کی ملاقات تھی، جو شہباز شریف کی خواہش بھی ہوئی، ان کی کال آئی 2 دن پہلے، جس کو وزیر اعلیٰ صاحب نے. آج آپ کو ہم نے ویسے ان کی خواہش پہ بلایا ہے، اختیار ولی صاحب کی، یاسر ایسے. اچھا چلے، نہیں یہ تو آن ریکارڈ بات ہے کہ وزیر اعظم ہاؤس سے ہی کال آئی، وزیر اعلیٰ ہاؤس، اور ان کے لیے ملاقات کے لیے ٹائم لیا گیا، بلایا گیا. ہم نے اس آفر کو قبول کی اور ہم نے ملاقات کی حامی بھری. ملاقات میں 2 چیزیں ڈسکس ہوئی. پہلا کہ جو ہمارے صوبے کا شیئر ہے اس پہ بات ہوئی، ڈیٹیل بات ہوئی، این ایچ پی پہ، این ایف سی پہ، اے آئی پی پہ، آئی ڈی پیز پہ، جو پیسے ہمارے ان کے واجب الادا ہے ان پہ کافی ڈیٹیل گفتگو ہوئی. اور اس کے لیے ایک احسن اقبال صاحب کو، مزمل صاحب کو، اور آج جو مزمل صاحب کی اور نذیر صاحب سے ملاقات بھی ہوئی ہے، اور اس پہ ایک فریم ورک بنایا گیا ہے، اور آج ان کی ایک میٹنگ بھی ہوئی ہے. دوسری چیز تھی دہشت گردی، اور اس پہ کافی ڈیٹیل اس پہ بھی بات چیت ہوئی. جہاں تک عمران خان صاحب کا سوال ہے، جو سوال آپ نے کیا ہے، عمران خان صاحب دیکھیں، تحریک انصاف کا جو بھی آفیشل ہو یا جو بھی ورکر ہو، جہاں بھی بیٹھتا ہے، عمران خان کا ذکر ضرور ہوتا ہے. عمران خان صاحب کا ذکر ہوا، لیکن نہ ہی ہم نے ان کی رہائی کے متعلق کوئی بات کی، نہ ہی ہم نے کوئی رسائت اس کی کوئی بات کی، نہ ہی ہم نے ان کی کیسز پہ کوئی بات کی، کیونکہ ہم یہ جان چکے ہیں. کل آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان کی ہی وزیر مملکت جو ہے بیرسٹر عقیل صاحب، انہوں نے کہا کہ کل ایک بہن کی ملاقات ہو جائے گی، لیکن آج بھی ملاقات نہیں ہوئی. اس سے پہلے طارق فضل چودھری صاحب دعویٰ کر چکے تھے کہ ملاقات ہوگی، نہیں ہوتی. وزیر اعظم صاحب کو کہا جائے تو وہ کہتے ہیں میں پوچھ کے بتاتا ہوں. تو عمران خان صاحب کے حوالے سے جتنے بھی ایشوز ہیں، چاہے ان کی رہائی ہو، چاہے رسائی ہو، چاہے ان کے کیسز ہو، چاہے ان کی ذاتی ڈاکٹر کی رسائی ہو، وہ ان کی بس کی بات نہیں ہے، یہ بے اختیار ہے اس معاملے میں. تو ہم نے بہتر سمجھا کہ ایک بندہ جب آپ کو کہتا ہے کہ میں پوچھ کے بتاتا ہوں، پھر پوچھ کے بتانے کے بعد بھی وہ ریپلائی بیک نہیں کرتا، تو اس سے عمران خان صاحب کی بات کی جائے، جو بے اختیار ہو، جو ایک ڈمی بیٹھا ہوا ہو عمران خان صاحب کے حوالے سے، تو اس کے ساتھ عمران خان صاحب کی بات کرنا وقت کا ضیاع ہے. اور ہم نے وقت کا ضیاع نہیں کیا، ہم اپنے ایشوز پہ بات کی اور ایشوز پہ ہی ہم رہے. شفیع جان صاحب، کیوں آپ لوگ ملنے گئے؟ آپ ان کو جعلی وزیر اعظم بھی کہتے ہیں، مینڈیٹ چور بھی خدا نخواستہ کہتے ہیں، پھر ملنے بھی جاتے ہیں اور اپنی درخواست بھی ان کے سامنے رکھتے ہیں. بحیثیت ورکر آپ مجھ سے پوچھے تو ہمیں کوئی شوق نہیں ہے شہباز شریف سے ملنے کا. یہ ایک منصب کی ملاقات تھی. سہیل آفریدی صاحب اس وقت ایک منصب پہ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ وزیر اعلیٰ ہیں، وہ 4.5 کروڑ لوگوں کے ریپرزنٹیٹو ہیں، اور وزیر اعظم بھی اس وقت منصب پہ بیٹھے ہوئے ہیں. ہم مانے نہ مانے ناجائز ہم کہتے ہیں، ہے ہی ناجائز، لیکن منصب پہ بیٹھے ہوئے ہیں، تو یہ منصب سے ملاقات تھی. 48 گھنٹے پہلے انہوں نے خواہش کا اظہار کیا، ہم وہاں پہ گئے، ہم نے اپنے حقوق کی بات کی، ہم نے دہشت گردی پہ بات کی، اور ہم اٹھ کے وہاں سے منصب کی وجہ سے تو دعوت دی تھی. اب یہ مبارکباد دی. اب جو اختیار صاحب نے کہا کہ جی پہلے ان کو بتایا گیا ہے کہ عمران خان صاحب کے بارے میں کوئی بات نہیں ہوگی. اگر یہ بات پہلے بتائی گئی ہوتی، ہم اس ملاقات میں کبھی بھی نہیں آتے. عمران خان سے بڑھ کے ہمارے لیے کچھ نہیں ہے. اگر یہ ہمیں یہ بتا دیتے، ہم نے ویسے بھی عمران خان صاحب کی کوئی ڈسکشن نہیں کی، اگر ہمیں پہلے سے یہ تنبیہ کرتے کہ اس ملاقات میں عمران خان صاحب کی کوئی بات نہیں ہوگی، تو ہم اس ملاقات کو پیچھے مڑ کے بھی نہ دیکھتے. ملاقات ہمارے لیے ویلیو ہی نہیں رکھتا. عمران خان ہی سب کچھ ہے تحریک انصاف کے لیے، سہیل آفریدی کے لیے، شفیع جان کے لیے، ہر تحریک انصاف کے ورکر کے لیے. اور انہوں نے کہا کہ یہ گڈ بوائے والا گیسچر وہاں پہ دیا. ہم نے بڑی کل کے باتیں کی. ہم نے کہا کہ آپ کے جو بند کمرے کے فیصلے ہیں وہ ہم مسلط نہیں ہونے دیں گے. ہمارے ڈے 1 سے جو سٹانس ہے وہی سٹانس ہے. اگر آپ صوبے میں کوئی بھی کاروائی کرتے ہیں تو صوبائی حکومت کو اعتماد میں لیں گے. اگر آپ اعتماد میں نہیں لیں گے، جس طریقے سے آپ اس آپریشن سے بھاگے ہیں، جس طریقے سے آپ نے تیرا کے لوگوں کو موت کے منہ میں دھکیل کے واپس موڑے ہیں، اسی طرح آپ بھاگیں گے اور رائے فرار آپ کو ہم نہیں ملنے دیں گے. ہم پختون قومی جرگہ کرنے جا رہے ہیں. باقی باتیں پختون قومی جرگہ. یہ کب ہو رہا ہے قومی جرگہ؟ پہلا جرگہ ہو گیا. ہم نارتھ وزیرستان جا رہے ہیں، ہم ساؤتھ وزیرستان جا رہے ہیں، اس کے بعد باجوڑ جائیں گے، کرم جائیں گے، جہاں جہاں پہ آپریشن کے متاثرین ہیں، جن کو کل آسمان کے نیچے ان کی حکومت چھوڑ کے گئی ہے، ان سے ملیں گے.
ان تمام لوگوں کا جرگہ کریں گے، پھر تمام لوگوں کو ایک جگہ پہ بیٹھا کے پختون قومی جرگہ کریں گے، پھر جو فیصلہ ہوگا وہ ساری قوم کے سامنے ہوگا.